लोगों को डिसपॉइंट करते हो, डिप्रेस करते हो, मजबूर करते हो बाहर की कुवतों को कि वो आपके साथ मिलकर काम ना करें। अब मुझे आप खुद बताएं कि एक शख्स जो आप उसको और ज्यादा गिरा देंगे तो उसके साथ कौन खड़ा होगा यार। अब तो कोई चीज पोशीदा नहीं रह गई कि मियाँ साहब देखे ना, मियाँ साहब सियासत में हिस्सा तो ले सकते हैं, ठीक है, ऑफिस होल्डर नहीं बन सकते, लेकिन खड़े होकर जलसा तो कर सकते हैं ना। काम शहरी तो है, उनके पास पासपोर्ट भी है, उनके पास पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड भी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामु अलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बार बार ये बात हो रही है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट की जानिब नहीं बल्कि मुल्क बेहतरी की जानिब जा रहा है। हुकूमत बार बार ये दावा कर रही है मुश्किल हालात हैं, मुश्किल फ़ैसले करने जा रहे हैं और इसकी ज़िम्मेदारी भी इमरान खान पर डाली जा रही होती है। आज हम इस बात करने की कोशिश करेंगे कि इमरान खान जो हुकूमत में शामिल नहीं हैं उसके बावजूद इमरान खान को ज़िम्मेदार क्यों ठहराया जा रहा होता है, और जो हुकूमत जब से बनी है पिछले 10 माह में सिवाय काबीना के हुजम बढ़ने के और आवाम के लिए क्या बात हुई। पाकिस्तान मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा शेख रुहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त सूरत हाल ये बार बार कहा जा रहा है कि जी मुल्क डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है। आपकी हुकूमत जब से आई है काबीना की तादाद तो बढ़ी है, बाकी मुल्क में जो सूरत हाल है वो बदस्तूर वैसी है, क्या वजह है? मैं आपको एक गुजारिश करूं, असल पे हम लोग हकायक का सामना नहीं करना चाहते और हकायक बताना भी नहीं चाहते जी। हमारी ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है। 4.5 साल में जो कुछ हुआ, अब जो हुकूमत करके गए वो बज़िद हैं कि हमने तो बहुत ठीक कर दिया। अगर ठीक था तो फिर मेरे ख्याल में 3 वज़राए वो आपके फाइनेंस मिनिस्टर, वज़ीर मुआशियात बदलने की जरूरत नहीं थी, और तीनों के तीनों जो थे वो फेलियर थे, और 2 तो ऐसे थे जो अपने आप को बहुत बड़ा तुरम खान समझते थे और वो भी फेल कर गए। और जब ये सारे का सारा गंद आपने उठा लिया तो आपके ज़हन में ये था कि आप मुल्क के लिए और मुल्क के अवाम के लिए काम करेंगे। लेकिन जब मैं हमेशा से ये बात कहता हूँ कि दरिया की गहराई का तभी पता चलता है जब आप दरिया पे उतरते हैं। जब आपके पास हुकूमत आई तो आपको हकायक का पता चला कि ये तो आपके गले गले आई हुई है ये बात। जितना खराबी पैदा हो गई है वो आप 6 महीने साल में इसको दूर नहीं कर सकते। अंटिल अनलेस के लोग बाहर की जो ताकतें हैं, बाहर के जो फाइनेंसर्स हैं, वो आपकी आगे बढ़ के मदद ना करें। तो शेख साहब, इसमें जो आप इससे पहले जो दावे वादे किए गए उस हिसाब से तो कहा गया हुकूमत ठीक कर देंगे 8 माह के बाद, 10 माह के बाद। आप कह रहे हैं कि ये साल के अंदर नहीं होगा, तो फिर तो इसका मतलब है ये कोई चांसेस नहीं है मुल्क को ठीक होने में इस इलेक्शन से पहले? नहीं, मैं ऐसा नहीं समझता। मेरा ख्याल है जो ही अब देखें ना, 2 चीजें चल रही हैं ना। आपके जितने मुखालिफिन हैं, मतलब सियासी मुखालिफिन की है, उस शख्स को कतई तौर पर इससे गर्ज नहीं है कि इस मुल्क का क्या हाल करके गया, इस मुल्क के साथ उसने क्या खिलवाड़ किया, और अभी उसे बंद नहीं किया। मतलब आप रोजाना की बुनियाद पे आप ये बड़े फख्र से कह रहे हैं। आप भी देखें ना, आपने भी अभी अपने इंट्रो में कहा कि मुल्क जो दिवालिया होने जा रहा है। भाई खुदा के बंदो, और यार मुल्क दिवालिया होगा तो आप कहाँ स्टैंड करोगे? आपका क्या हाल होगा? क्यों इस किस्म की बातें करके आप लोगों को डिसपॉइंट करते हो, डिप्रेस करते हो और मजबूर करते हो बाहर की कुवतों को कि वो आपके साथ मिलकर काम ना करें। अब मुझे आप खुद बताएं कि एक शख्स जो गिरा हो, आप उसको और ज्यादा गिरा देंगे तो उसके साथ कौन खड़ा होगा यार। अब यही तो मुसीबत है कि वहां पे तो सिर्फ एक ही चीज दिमाग में खन्नास भरा हुआ है कि मैं किसी तरह इस मुल्क का फिर से वजीर आजम बन जाऊं, वजीर आजम बन के बाकी जितनी कसर रह गई थी वीडियोस की वो भी पूरी कर लूं। तो मेरे ख्याल में शायद जब तक इन लोगों को सियासी बलूगत नहीं आएगी तब तक इस मुल्क का यही हाल चलता रहेगा, और मेरा नहीं ख्याल कि कुछ। अच्छा शेख साहब, पंजाब, आपका अपना ताल्लुक लाहौर से, पंजाब की बात कर लेते हैं। परवेज़ इलाही साहब को एतमाद के वोट के हवाले से कहा गया चंद दिन में वो करने जा रहे हैं, और लगता है फिर उसके बाद असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी परवेज़ इलाही साहब की जानिब से। नहीं, मैं नहीं समझता। वो तो क्या किया हुआ है हाई कोर्ट में, कमाल करते हैं। वो तो और किसी नशे में है ना परवेज़ इलाही साहब।
وہ تو میرے خیال میں وہ بات وہی اس کی بھی وہی آ گئی ہے، جو کسر رہے گی وہ کہتا ہے میں پوری کر لوں. کیوں توڑے گا اسمبلیاں؟ وہ ہاں مر جائے گا، توڑے گا نہیں. عمر کے آخری حصے میں وہ صحیح. اچھا شیخ صاحب چلیں، آپ کی جماعت کے حوالے سے کوئی تبدیلی آ گئی ہے؟ مریم صاحبہ اب وہ ان کے پاس مزید اختیارات بھی آ گئے ہیں پارٹی کو منظم کرنے کے حوالے سے. تو پچھلے جو ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں، جو کچھ ہوا ہے آپ کی جماعت کے ساتھ، اس کے بعد مریم صاحبہ کا اس طرح سے طاقت پہ آنا آپ سمجھتے ہیں کہ بہتر کر لیے جائے گی جماعت کو؟ obviously لازم بات ہے. دیکھیں نا، جس وقت جو اس نے عمران نے گند ڈالا ہے، جو آپ کو نظر آ رہا ہے، جو آپ لوگ روزانہ بیٹھ کے اس کو ڈسکس کرتے ہیں اور سوشل میڈیا پہ بھی ہو رہا ہے، میرا نہیں خیال کوئی غیرت مند پاکستانی یا غیرت مند کوئی شخص یا غیرت مند کوئی باپ یا غیرت مند بھائی کوئی اس قسم کی باتیں برداشت کرنے کے بعد بھی اس کا ساتھ دے گا. ہو سکتا ہے لوگ ہوں جو اس معاملے میں بھی کم از کم. چلیے آپ معاشی طور پہ ہماری حکومت، میں سمجھتا ہوں چلیے معاشی طور پہ آپ اس کو قابو نہیں پا سکے، آپ حالات کو درست نہیں کر سکے، لیکن اس قسم کی بدحالی یا اس قسم کی بےہودگی تو نہیں ہے نا. تو وہ میرے خیال میں چونکہ مریم اپنے آپ کو لیڈر کے طور پہ اپنا لیا، اس نے لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ایز اے لیڈر، تو میرا خیال ہے کہ فرق تو پڑے گا ان کے آنے سے، ان کی تنظیم نو کرنے سے، لوگوں کو نئے لوگوں کو یا انجیکٹ کرنے سے. لیکن شیخ صاحب تمام تر چیزوں کے باوجود پچھلے 10 سال میں 4 کروڑ کے قریب نیا ووٹر نوجوان ہے جو عمران خان کے ساتھ ہے. تو کیا شہباز شریف صاحب اور مریم صاحبہ عمران خان کا مقابلہ کر لیں گے بغیر نواز شریف کے؟ نہیں، آپ کو کس نے یہ بات کہہ دی کہ میاں صاحب نہیں آئیں گے؟ اچھا، یہ غلط فہمی آپ کو کس نے ڈال دی ہے؟ میاں صاحب آئیں گے. آپ یہ بات خاطر جمع رکھیں، میاں صاحب ضرور آئیں گے، لیکن فیصلہ وہ خود کریں گے کب اور کس وقت انہوں نے پاکستان تشریف لانا ہے. ان کا گھر ہے، ان کا سب کچھ یہیں پہ ہے، ان کا مرنا جینا یہاں پہ ہے. ان کے دیکھیں، میں ان لوگوں کی باتوں سے بڑا عجیب سا مجھے حیرانگی بھی ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ کتنے اچھے بیٹے تھے، کتنا آپ نے ماں باپ کی وہ خدمت اور ان کی لیکن شیخ صاحب ایک چیز میں قطع کلامی کی معافی، شیخ صاحب ایک چیز میں یہاں پر جیسے سلمان شہباز صاحب، شہباز شریف صاحب، ان کے بھی کیسز ہیں، اسحاق ڈار صاحب وہ بھی چھوٹ گئے، نواز شریف صاحب پر کیس ہے، ان کا تو باقاعدہ مجرم ہے، وہ تو جیل نہیں جائیں گے. ایک ہی ہے، اور اب تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہ گئی کہ میاں صاحب دیکھیں نا، میاں صاحب سیاست میں حصہ تو لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آفس ہولڈر نہیں بن سکتے، لیکن کھڑے ہو کے جلسہ تو کر سکتے ہیں نا. ایک عام شہری تو ہیں، ان کے پاس پاسپورٹ بھی ہے، ان کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ بھی ہے، وہ حصہ تو لے سکتے ہیں. صحیح. لیکن جو قدغن ہے ان پہ وہ کسی شاید. چلیں شیخ صاحب، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب ضرور واپس آئیں گے، اب دیکھنا ہے کہ واپسی ہوتی ہے، لیکن بہرحال ایک مشکل مرحلہ ضرور ہے، وہ قوم کے لیے ہے. لیکن اس کے باوجود کیا وزیر اعظم شہباز شریف بات کرتے رہیں؟ آج اندر کی خبر پہ ہم بات کریں گے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی معیشت پر 8 ماہ کے دوران اور عمران خان کے دور حکومت میں کی گئی ٹویٹس یعنی بیان. موجودہ سرکار جس نے ملک سے مہنگائی اور غربت جڑ سے ختم کرنے کا دعویٰ کیا، جس وزیر اعظم نے منصب سنبھالتے ہی معروف کرکٹر شاہد آفریدی کی ٹویٹ کے جواب میں اس عزم کا اظہار کیا تھا کہ ان کی ترجیح مہنگائی کم کرنا ہے، معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. نہ معیشت ٹھیک ہوئی اور نہ ہی مہنگائی کم ہوئی. البتہ پچھلے 8 مہینے میں شہباز شریف کی صرف ایک ٹویٹ مہنگائی پر ملی، بس ایک. لیکن اگر بات کی جائے گزشتہ سال عمران خان کے دور حکومت میں نون لیگ کے تمام عہدیداران کی، چاہے وہ مریم نواز ہوں، شہباز شریف ہوں، ان کو مہنگی روٹی کی بڑی فکر تھی. لیکن آج جب 75 سالہ مہنگائی کا ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے، ہر جانب دیوالیہ ہونے کی بازگشت ہے، تو عمران خان کے دور حکومت میں مہنگائی کا شور مچانے والوں کی طرف گہری خاموشی ہے. نہ تو روٹی پر کسی قسم کا بیان ہے، نہ کوئی ٹویٹ. ہاں البتہ نئے سال کے موقع پر شہباز شریف کی ٹویٹ آئی تھی، جہاں انہوں نے مہنگی روٹی اور مہنگائی کی بات تو نہیں کی، البتہ معیشت کی تباہی کو سیلاب کے کھاتے میں ڈال دیا، اور جو کام وہ 8 ماہ قبل کر رہے تھے وہ پھر سے کر دیا، یعنی وہی ملک کی معیشت کے بہتر بنانے کے دعوے وعدے. کل شہباز شریف کی ایک ٹویٹ آتی ہے جہاں وہ عوام کو توانائی کی بچت کے لیے زندگی کا طرز عمل تبدیل کرنے کا کہہ رہے ہیں. یہ ایک اچھا فیصلہ ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہمیشہ عوام ہی کیوں؟ مہنگائی بھی سہمے، طرز عمل بھی بدلے. ملک کی بہتری کے لیے
کوئی کڑوا گھونٹ پی ڈی ایم حکومت نہیں پی رہی ہے۔ کیوں؟ صرف پی ڈی ایم حکومت کے ساتھ اس سفر میں صرف عوام نے انگریزی کا سفر کیا ہے۔ پورے دور میں ملک شریف کا رویہ تو کسی مغل بادشاہ سے بھی کم دکھائی نہیں دیتا ہے۔ البتہ عوام اس وقت صرف انصاف کے طلبگار ہیں۔ مدثر اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔ 2022 بہت سارے تحفے بھی دے کے گیا پاکستان کی عوام کو۔ پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے۔ حق اور سچ کا سفر سال 2022 میں بول رہا نمبر 1۔ ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی، پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے۔ توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ، اینکرز نے بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت پائی، اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر بھاری۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔